دنیا کرن والیو دنیا پد پد پرکن والیو ماں کریو من غریب کورن خش ہتا امس کور چایو تی قصور شکور میانی جوانا مے من تا چے پد گوک سزا کمس یمس سزا سدیوس کائنا چی کا خاتون یمس سزا یمس موج چھوانا سچ کائنا تش خاتون یمن نوشن سے چائے چھو یہ سلوک یمن کرن یم چائے چھ گھر چھ کنیز یمن مان یم چائے چھ گھر چھ دائی یمن مان یمنا چھون کنیز کے یمنا چھون دائی کے یمنا چھون مہنیو کے بلکہ یمن ون قرآنن ہن لباس لکم و انتم لباس لہن اے مردہ خیالا کر جی امیو چھ اختیار جتمت پروردگار لباس لباس اس لیے کورن دیو عزت عزت دیتمت جناب محمد رسول اللہ مگر کورن تر نصیحت بینن تر نصیحت مین کوری مین بینی ونکن ذمہ داری عائد گژھان یپر عزت کرنک حکم دیتمت مردس خدائن امس خاتون تپر دیتن امس خاتون حکم اطاعت کرن پنس خاندان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا دن سٹارٹی نبی میں وین تو مردس کم سن چو حق دنیا من ساری کھت زیادہ مردس کم سن چو حق دنیا من ساری کھت زیادہ حضور علیہ السلام وچس اے عائشہ مردن چو دنیا من ساری کھت زیادہ حق پنس مالس تو ماجی ہوں نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام وس عائشہ میان نبی مے ون تو خاتون کم سن چھ دنیا من ساری کھت زیادہ حق حضور علیہ الصلوۃ والسلام وچ واپس جن عائشہ خاتون چھ دنیا من ساری کھت زیادہ حق پنس خاندار رسول سبحان اللہ پنس خاندان گویا شری کامین اندر چمس اطاعت کرن کم سن خاندار ون امس سہ شراب تمہ سات امس اطاعت کری خاندار دپ امس ث لاگ سکین ٹائٹ تمہ سات امس اطاعت کری خاندار دپ امس ث لاگ ہاف سلیوز تمہ سات امس اطاعت کری بلکہ شریک کامین اندر امس اطاعت کری خاندار ون امس اگر نہ نماز پرت کی بہ دمے طلاق اگر پن پرد کورت بہ ترا ات صورتس اندر ہک امس خاندار کیا کرت سٹرس زور باقی چیز کرت گویا یہ خاتون ہک سدرت امس یمن کامین مز اطاعت کرن کم سن خاندار ون امس ٹھے نوکری کرن کی یہ ہک امس چونت چرا کرت مے چھن چی نوکری کرن پسند کی اب یہ نہیں کر سکتی امس حدت اطاعت کرن خاندار خاندار میں پنہ خاندار چچوین میں کالج گھن کی نہیں جا سکتی حکم کی تعمیل کرنی ہوگی یہ قرآن یہ حدیث ہے مصطفیٰ کی میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو دپن یم سن چیزن کر حفاظت یم خاتون سن چیزن کر حفاظت یم گھر واجن سن چیزن کر حفاظت ٹاٹھی نبی تم ژور چیز کم فرمو نا خاندار ان کمائت پت دی پنہ خاندار نیا خاندار ان کمائت پت دی پنہ امانت دپس یہ تھز سنبھال خاندار کر خاندار سندس امانت دپی مینس خاندار اگر وہ امس خرچاؤن آم گمس فون کرن کمس گمس میسیج دن خاندار بہ تل ام پوس من روپیس پانچ ہت مے بازر گھن ٹوٹ ان مے ون سکا اجازت دن بہ نارا یہ امر خاندار ون امس آ یہ خرچائت خاندار ونس نہ
یہ ہے کہ خرچو یت نہ ہے کہ مسافر از دیت نہ ہے کہ تو اسی دیت ام خرچ مز یوس امن خاندارن کیا اس کرمت حوال اس نا امانت کم سن دویم چیز یل من خاندار نیر پن گری کام نیر مزدور نیر کام کرنی نیر ڈیوٹی نیر وٹا وٹا یہ میں آئی مز کام آس میں آنی جوانا خاندارن گری پت نیر پن پت گری پنس اسمت رچ کیا کر پنس حیاس کر رچ غیر مردن سی تعلقات غیر محرم سی تعلقات کے ام پت لاگ پنس خاندار سن ونس پہ اطاعت کرن شامس یل خاندار اور بی کر پانچن وقتن نمازن حفاظت یم گئی تر چیز یل خاندار اور یس پت ون خاندار جما چی کن چیز ضرورت ول بچل نم پائی چک تھوکمت ول جما چی کان چیز ضرورت اطاعت فرما برداری کر آن میان نبی امس خاتون کیا اجر فرمو قیامت کی دو بلائی امس خاتون پروردگار کود گئی سا خاتون یمن چون چیزن کر حفاظت یہ گز کھڑا دبل میان ربا بچل یہ کیا رب دبل رسا یم گئی جنت اور درواز یپر چ خوش گچی داخل گچوں تپری گز داخل یہ جنت کے آٹھ دروازے تیرے لیے بنائے وقت کیوں میانو جوانو وقت جو میانو بھینو میانو گوریو کریو یمن کتھر پر عمل کریو پنس خاندار سن اطاعت فرما برداری مگر آج چی گوری چون لیکی تلا پنس خاندار لیکی بہنا ما پنس خاندار وہ آسا پنس خاندار کڑا بلکی برائیت ایسیو روزا پنس خاندار بروڑ کن سجے پنن پان سجاون کمیز بروڑ کن پنس پانس سنگار کرن کمیز بروڑ کن آج شولٹ آج زمانہ بدل گیا ہے آج آج تیزیت از گسن تو گوڑ چھپانی من سجاون آج آج بازر نیرن تو گوڑ چھپانی من سجاون آج آج پھلنی جائی نیرن تو گوڑ چھپانی من سجاون لیکن جب شوہر کے سامنے آنے کی باری ہوتی ہے تو سنگار نہیں ہوتا پان چھن پر ایویت آسان کے یت اندر پنیس خاندار اس چھپنی خاندار نسید نفرد گسان امی چھن پر برداش گسان پنی خاندار نکون وچھن کے کیازی ایشن تمیائی آسان بیت پنیس خاندار اس نسید یہ کیز فرمائے جناب محمد رسول اللہ پنیس خاندار اس نسید بیو پر کیازی یا رسول اللہ دبن تاکہ تہند خاندار گس میں بے کس خاتون کو مائل گس آج کل الٹا ہو رہا ہے شیطان چھ راگر اگر شیطان چھ وسوس تراوان پنن خاندارن اتھے ون خوش یتھو خوش پانے جناب محمد امس وشن نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے یگز غمگین روزو بہ نکاح کر کائنات پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کوشت خاتون متعلق پڑھو کان خاتون چھ شکایت کران جناب محمد ہر کان دپا بوسس حضورن ہی زندگی مز خوش یاران کا نکاح کریں پت بہ گرواز سنبھال ہم سے تو ایک بھی نہیں سنبھل جاتی وقت کیوں میانو عزیزو خاندر کیا نکاح کیا حکمت دانائی اڑ دپان نکاح کرنا پتا ہے غربت غلط ہے میرے نبی نے فرمایا نکاح کرنے سے برکت آ جاتی ہے میرے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام فرمو ان نکاح نصف الایمان بلکہ نکاح چھ نصف ایمان ان نکاح شطر الایمان بلکہ نکاح چھ شرط ایمان مگر اس بنو یہ نکاح پن پان خدر وبال حضور فرمو بہترین نکاح چھ سو بہترین نکاح چھ کس یا رسول اللہ فرمو کہ سست گچ یوس اس دے پہ لاک ڈاؤن کو مانگس نکاح سخت یہ گو تم کھترو
وی گھ لاک ڈاؤن سیت نکاح ظہر سست مگر یت ہوں گھن تم کھت دروگ یمس کرن آسا سہ برابر ضروری دہ کوینٹل ماز ان مارے ضروری ثور تو پانچ کوینٹل ماز ان مارے زت ہک ون تری سن کر زی سن کر مار نالس ترائے نب کھن بہر برو تھن لفاف جورا برو بور لفاف مارا تل لفاف مارا یہ خود ہم اپنے پیروں پہ کلہاڑی مار دیتے ہیں ون زن ونوس یہ ولیمہ کرتا یا سنت نبی پاک علیہ السلام فرمو اگر اپنی چھاوش کے آسم اگر کرو تک غور کران اے ولسا نکاح کرن کی سنت حضرو فرمو ولیمہ کرن تو سنت اس پہ دھیان کیوں نہیں دیتے ہو اس لیے وقت کیوں میں نو جوانو اشتی کرا یس پانس چھو ویا اشن تی کران کی یت مزے سے روز گس خدا تو خدا سن رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھنگڑا کرنا معذرات مناوی یہ شریعت میں کہیں نہیں ہے اس لیے اسے پرہیز کرو باقی چیز لڑک مانز لاگا باقی چیز کرا یہ کہیں پہ لکھا نہیں ہے البتہ اگر تمہیں معذرات مناونی چھو نات کھینی کریو درود پریو اللہ تعالیٰ سے بارگاہ کن کریو دعا التجا کریو